फरहान मिनहाज का सलाम हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़ेर अताप आ रही है। कुछ ऐसा हुआ है और कुछ ऐसी खबरें हैं जिससे लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर जल्द ही मुश्किल दौर आने वाला है। जो रायतें और जो मोहब्बतें उन्हें मिल रही थी गुज़िश्ता 3-4 सालों से, अब उन मोहब्बतों में कमी वाक़ई होने शुरू हो गई है। ये सब कैसे और कहाँ से हो रहा है? अंदर से कुछ अहम खबरें और कुछ अहम तारें हम मिलाएँगे और किसी नतीजे पर पहुँचेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, खबर ये आई है कि मौलाना फजलुर रहमान को केपीके में गवर्नरशिप की ऑफ़र की गई है। साथ ये भी खबर आ रही है कि आफताब शेरपाव, जो केपीके के हवाले से एक सीनियर सियासतदान हैं और जिन्हें अफ़गान अमूर के हवाले से भी एक अच्छी आगही है और उनका एक अच्छा असर रसूख है, उनको भी केपीके का गवर्नर बनाने के लिए सोचा जा रहा है और उन्हें भी हरी झंडी दिखाई गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाल झंडी दिखा दी गई है और कुछ दिन से फैसल करीम कुंडी भी खामोश नजर आ रहे हैं। फैसल करीम कुंडी सुहेल अफरीदी के वजीर आला केपीके बनने के दौरान जो कराची में मुकीम थे या कराची पहुंचे थे, जिनका ये ख्याल था सबका कि वो रज़ा रबानी की किताब की नुमाई पे के तारुफ़ी प्रोग्राम में वहाँ मौजूद हैं, वहाँ गए हैं एज ए गेस्ट, ये सब खबरें थी। पस पर्दा मामला कुछ इस तरह था कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से मौलाना फजलुर रहमान को केपीके में गवर्नरशिप की ऑफ़र की गई, जिसके लिए मौलाना फजलुर रहमान ने अपने भाई का नाम दिया। यही वजह थी कि सब सवाल कर रहे थे कि 17 सीट होने के बावजूद मौलाना फजलुर रहमान केपीके की वजारत आला के लिए इतने कीन क्यों हैं और इतनी दिलचस्पी क्यों दिखा रहे हैं। क्या वजह है कि मौलाना फजलुर रहमान जब ये जान रहे हैं कि वजीर आला अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा जैसे ही गवर्नर हाउस की हदूद में दाखिल हुआ, वो कबूल हो गया। आइन गवर्नर की जानिब से उसे मुस्तरद करने का कोई इख्तियार नहीं देता और केपीके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाज़े अक्सरियत है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने भी तमाम उम्मीदवारान को आज़ाद डिक्लेयर कर दिया है, लेकिन 93 के 93 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट इंगेज हैं, मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ में है और सुहेल अफरीदी 2/3 अक्सरियत से बाकायदा वजीर आला केपीके बन जाएंगे। इन तमाम हालात के मालूम होने के बावजूद मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से केपीके की वजारत आला के लिए न सिर्फ उम्मीदवार खड़ा किया गया, फिर उनके कागजात नामजदगी जमा करवाए गए, बल्कि बाद में बाइकाट भी कर दिया गया और पिशावर हाई कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटा दिया गया। जबकि पिशावर हाई कोर्ट में जब गवर्नर केपीके को ये अहकामात जारी कर दिए और ये रिमार्क्स दे दिए कि जब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा गवर्नर की हदूद में पहुंच गया तो वो कबूल हो गया। अब उसे मुस्तरद करने का इख्तियार गवर्नर के पास नहीं। गवर्नर अपनी आइनी जिम्मेदारी तय करते हुए वज़ीर आला केपीके सुहेल अफरीदी से हलफ उठाएं, उसके बावजूद उस पिटीशन के लिए जिसमें वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के इलेक्शन को कालादम करार देने की इस्तदा थी, JUI फे की जानिब से उनके वकील अदालत में गए, दलाइल दिए, जबकि मुअज़्ज़िज़ अदालत ने JUI के वकील को ये ऑफ़र भी की, क्योंकि मामला इस्टेब्लिश हो चुका है, गवर्नर हलफ लेने के लिए जा रहे हैं, तकरीब हलफ बर्दारी हो गई है, आप अपनी पटिशन वापस ले सकते हैं और किसी और तरीके से किसी और तरह इसको दायर कर सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद JUI फे ने उस पटिशन पर मेरिट पर फैसला मांगा, जो बाद अज़ा मुस्तरद हो गई। वो क्या वजह थी? सब अहले दानिश साहिब राय मौलाना फजलुर रहमान की सियासी बसीरत पर सवाल उठा रहे थे और उनकी सियासी दूर अंदेशी पर, जिन्हें हमेशा नाज रहा है और कहा जाता है कि मौलाना फजलुर रहमान की सियासी दूर अंदेशी इस वक्त के तमाम सियासतदानों से बहुत ज़्यादा है। वो किस तरह इतना बड़ा ब्लंडर कर सकते हैं, सियासी कद कम कर सकते हैं और फिर ख़ास तौर पर उस शख्स के सामने जिसके वो एक रवायती हरीफ रहे हैं, जो उनके हल्के में उन्हें 2 मरतबा शिकस्त दे चुका है। अगली मरतबा भी उनका अगर मुकाबला होगा तो इंतखाबी हल्के में उसी शख्स के साथ होगा। मौलाना फजलुर रहमान की इतनी लड़ाई के पीछे वाज़े तौर पर नज़र आ रहा था कि कोई ना कोई बड़ी ऑफ़र है, कोई ना कोई बड़ी पेशकश है और ये बड़ी ऑफ़र और ये बड़ी पेशकश गवर्नर केपीके की थी।
یہی بات جب پاکستان پیپلز پارٹی کو بتانے فیصل کریم کنڈی کراچی پہنچے، پیپلز پارٹی کے اعلیٰ عہدیداران تک انہوں نے یہ بات پہنچائی اور انہیں کہا کہ مجھ پر دباؤ ہے اور مجھے یہ سیٹ جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کے فوراً بعد آپ نے یہ بھی دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے ایک تقریب میں فیصل کریم کنڈی کو پشاور جانے کا حکم دیا۔ در حقیقت لوگ یہ کہتے ہیں کہ فیصل کریم کنڈی کو بلاول بھٹو نے واپس پشاور جانے کا حکم اور حلف اٹھانے کا جو حکم دیا، وہ در حقیقت انہیں پنجاب KPK کی گورنرشپ بچانے کا حکم تھا اور انہیں گورنر کی سیٹ پر بٹھانے کا حکم تھا کہ جائیں اور جا کر اپنی گورنرشپ پر بیٹھیں اور اسے مضبوطی سے تھام لیں، جسے آپ دباؤ کی وجہ سے چھوڑ کر کراچی بیٹھے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی آصف علی زرداری سے ملاقات ہوئی، شہباز شریف کی آصف علی زرداری سے ملاقات ہوئی، پھر شہباز شریف کی بلاول بھٹو زرداری سے بھی ملاقات ہوئی، جس کے بعد یہ پیغام دوبارہ مولانا فضل الرحمان تک پہنچایا گیا کہ فی الحال اس منصوبے کو ہم کچھ منسوخ کرتے ہیں کچھ دیر کے لیے، لیکن یہ منصوبہ آن کارڈ ضرور ہے۔ پھر مولانا فضل الرحمان کو یہ خبر بھی ملی کہ صرف انہیں ہی نہیں گورنرشپ کے لیے آفر کی گئی، بلکہ آفتاب شیرپاؤ بھی آن کارڈ ہے۔ یہی وجہ تھی کہ مفتی محمود کانفرنس جب پشاور میں ہوئی، ایک بڑے جلسہ عام سے مولانا فضل الرحمان نے پارلیمنٹ کو اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی قرار دیا۔ ہاں، وہی پارلیمنٹ جہاں پہ 7 کے قریب مخصوص نشستیں جو پاکستان تحریک انصاف کا حق تھا، وہ 7 مخصوص نشستیں اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی پارلیمنٹ میں لینے کے لیے مولانا فضل الرحمان نے اپنا وکیل سپریم کورٹ بھیجا تھا۔ ہاں، اسی اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی پارلیمنٹ میں ایک سیٹ پر فیصلے کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں مولانا فضل الرحمان بھی گئے تھے۔ ہاں، اسی اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی پارلیمنٹ میں مولانا فضل الرحمان نے اپنے فرزند کو بطور وزیر اعلیٰ KPK نامزد کروانے کے لیے کاغذات نامزدگی بھی داخل کروائے تھے۔ اسی اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی پارلیمنٹ اچانک سے اسٹیبلشمنٹ کی لونڈی پارلیمنٹ بن کر سامنے اس لیے کھڑی ہوئی کہ مولانا فضل الرحمان یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان سے جو وعدے وعید کیے گئے اور انہیں علی امین گنڈا پور کے سامنے پست قد ثابت کیا گیا اور ان کے قد کو نیچے گرایا گیا، ان کی سیاست پر کی ساکھ کو داؤ پہ لگایا گیا، جس چیز کے لیے وہ سب کچھ کیا گیا وہ چیز تو ان کے ہاتھ میں آئی نہیں، نہ ہی انہیں دی گئی۔ حالانکہ اسے کہا کہ فی الوقت سے منسوخ کرتے ہیں، بعد میں دیکھیں گے، لیکن بعد میں دیکھنے پر بھی مولانا فضل الرحمان اور پھر آفتاب شیرپاؤ کو بھی اس بات کی یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ہم گورنر KPK کو بدلی کر رہے ہیں، چینج کر رہے ہیں، اور وہ گورنر KPK آپ بھی ہو سکتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی KPK کی گورنرشپ کو بچانے میں کامیاب ہوتی ہے یا ناکام ہو جاتی ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی مریم نواز کے بیانات کا جواب نہیں دے پا رہی۔ پاکستان پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی اور ان کے فرزند کو پنجاب حکومت کی جانب سے دی گئی سیکورٹی واپس لینے پر بھی کوئی رد عمل نہیں دکھا پائی۔ پاکستان پیپلز پارٹی بلاول ہاؤس کی سیکورٹی جو پنجاب پولیس دے رہی تھی، اس کے پر واپس لینے پر بھی کوئی رد عمل نہیں دکھا پائی۔ پاکستان پیپلز پارٹی متعدد بار پنجاب میں اپنے اختیارات کے حوالے سے، کاموں کے حوالے سے، ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے، گورننس کے حوالے سے اپنے حصے کی بات کرتی رہی ہے، لیکن وہ 1% بھی حصہ حاصل نہیں کر پائی۔ پاکستان پیپلز پارٹی 18 اکتوبر کو آج کے دن سانحہ کارساز کی برسی کے موقع پر ہر سال کراچی میں ایک مرکزی جلسہ کرتی اور اپنی سیاسی پالیسی کا اعلان کرتی تھی۔ وہی پاکستان پیپلز پارٹی اس سال نہ کراچی میں جلسہ کر پائی، نہ سیاسی طور پر کسی سیاسی پالیسی کا اعلان کر پائی۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو متعدد بار ایگزیکٹو کونسل کے اجلاس اور سیاسی مستقبل کے حوالے سے اہم فیصلوں کی خبر تو بری کروا سکی، لیکن نہ وہ اجلاس کر سکی، نہ اہم فیصلے لے سکی۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کیا اس گورنر پنجاب کی جو KPK کی گورنرشپ کو بچا پائے گی؟ پنجاب میں جو گورنر ہیں وہ اس طرح متحرک نہیں ہیں، ان میں وہ تحرک نہیں ہے جو KPK کے گورنر فیصل کریم کنڈی میں تھا۔ لیکن حالیہ چند ہفتوں میں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ فیصل کریم کنڈی علی امین گنڈا پور کے استعفے کے معاملے میں اس قدر گندے ہو چکے ہیں کہ اب وہ ان میں اخلاقی طور پر بھی وہ جوش اور جذبہ نظر نہیں آتا جو پہلے موجود تھا۔ لیکن مقابلہ انتہائی دلچسپ مرحلے میں ہے۔ KPK کی گورنرشپ ہے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے متعدد رہنماؤں کو باقاعدہ واسکٹ سلوا دی گئی ہے گورنرشپ کی۔
کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس واسکٹ کو بچانے میں کامیاب رہتی ہے؟ کیا مولانا فضل الرحمان یہ واسکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا یہ پگ آفتاب شیرپاؤ کے سر پہ سجائی جاتی ہے؟ یہ آئندہ چند دنوں میں معلوم ہو جائے گا۔ نومبر کے مہینے میں جہاں بہت سے فیصلے ہونے ہیں وہاں یہ فیصلہ بھی ہوتا نظر آ رہا ہے۔